السلام علیکم ناظرین، آپ سب کو جے بی ڈریم نیوز میں خوش آمدید کہتے ہیں اور دعا کرتے ہیں کہ آپ جہاں بھی ہیں خوش رہے، آباد رہے، اور آپ لوگوں سے ایک ریکویسٹ بھی کرتے ہیں کہ اس چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبائیں، بہت شکریہ۔ آج میں آپ کو دکھانے والا ہوں کہ ہمارے گاؤں کی گلیاں کیسے ہوتی ہیں، اور گلیاں بھی ایسے کہ جیسے غار جیسے ہیں، تو آپ لوگ خود ملاحظہ فرمائیں، تو ویڈیو کو مکمل دیکھیے۔ اگر ویڈیو پسند آئے تو لائک ضرور کیجیے اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے، بہت شکریہ۔ گزرنا بھی بہت مشکل ہے ادھر سے۔